बुलेटिन का आगाज अफसोसनाक और दिल खराश वाक़े से। फितना अल खवारिज ने नमाज जुमा अदा करने वाले शहरियों पर बुज़दिलाना वार किया। रावलपिंडी के इलाके तरलाई कलां की मस्जिद में खुदकुश धमाका हुआ, जिसमें 31 नमाजी शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। हमलावर को मस्जिद के दरवाजे पर रोका गया तो उसने खुद को धमाके से उड़ा लिया। सदर मुमलिकत, वजीर आजम और वजीर दाखिला की धमाके की शदीद मजम्मत, सियासी क़यादत का दहशतगर्दी के खात्मे का अज़्म। वजीर आजम ने जिम्मेदारों को जल्द अज जल्द कटहरे में लाने का हुक्म दिया। फितना अल खवारिज का बुज़दिलाना हमला, इंसानियत के दुश्मनों ने नमाजियों को खून में नहला दिया। रावलपिंडी के मज़ाफ़ाती इलाके तरलाई कलां की मस्जिद में खुदकुश धमाका। पुलिस के मुताबिक हमला 1:38 पर हुआ, जब नमाज जुमा अदा की जा रही थी। दहशतगर्द को गेट पर रोका गया तो इसने पहले फायरिंग की, फिर खुद को धमाके से उड़ा। IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी के कजन और गिलगित पुलिस के इंस्पेक्टर बहादुर अली भी खुदकुश हमले में शहीद हुए। इंसदाद पोलियो प्रोग्राम के नेशनल एडवाइजर डॉक्टर अल्ताफ बोसन के भाई फरमान बोसन भी शोहदा में शामिल हैं। अलमनाक वाक़ये के फौरी बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर दाखिला की मुलाकात हुई। वजीर आजम ने हिदायत की कि जिम्मेदारान का तयन किया जाए ताकि इन्हें सख्त तरीन सजा दिलाई जा सके। शहबाज शरीफ ने वजीर सेहत को जख्मियों को तिबी सहूलियात की निगरानी का हुक्म दिया। सदर जरदारी ने खुदकुश धमाके पर गहरे दुख का इजहार किया। कहा, बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाना इंसानियत के खिलाफ जुर्म है। कौम मुश्किल घड़ी में मुतासिरीन के साथ खड़ी है। तरलाई मस्जिद खुदकुश धमाके में शहीद होने वाले 31 में से 30 अफराद की शनाख्त हो गई। पिम्स अस्पताल से 28 और दीगर अस्पतालों से 2 मैयतें वुरसा के हवाले कर दी गई हैं। 105 जख्मी पिम्स में जेरे इलाज हैं। मजीद जानते हैं उस्मान जावेद से। उस्मान, कितने जख्मियों की हालत तशवीशनाक है? देखें, पिम्स अस्पताल में मैं इस वक्त मौजूद हूँ और पिम्स अस्पताल में मजमूई तौर पर 28 जो डेड बॉडीज़ हैं वो उनके वर्षा के हवाले कर दी गई हैं और 33 जो ज़ख्मी थे जिनके इलाज मुआवजे के बाद उनको डिस्चार्ज कर दिया गया है और 105 ज़ख्मी अभी भी पिम्स अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। ज़िला इंतज़ामिया का इस हवाले से कहना है कि 170 ज़ख्मी इस अफसोसनाक वाक़े के नतीजे में हुए हैं, जबकि मजमूई तौर पर 31 लोगों ने जाम शहादत नोश किया है। 30 अफराद की शनाख्त मुकम्मल हो चुकी है, जबकि एक जो मैयत है उसकी अब ताहाल शनाख्त जो है वो नहीं हो सकी और 33 जो ज़ख्मी हैं उनको डिस्चार्ज कर दिया गया है। और इस वक्त जो हमारी ज़ख्मियों से बात हुई थी, ज़ख्मी जो थे वो खासे पुरअज़म नज़र आ रहे थे और उन्होंने इस वाक़े को बुज़दिलाना कार्रवाई करार देते हुए कहा कि वो इन दहशतगर्दी की कार्रवाइयों से डरने वाले नहीं हैं। और इस वक्त जो पिम्स अस्पताल में इंतज़ामिया की जानिब से ब्लड की अपील की गई थी कि यहाँ पर ज़ख्मियों को ब्लड की ज़रूरत है। इस्लामाबाद के शहरी जो हैं वो बड़ी तादाद में उन्होंने न सिर्फ पिम्स अस्पताल बल्कि जहाँ जहाँ पर जो इस अफसोसनाक हादसे में ज़ख्मी होने वाले अफराद हैं उनको खून देने के लिए पहुँच गए हैं। और पिम्स अस्पताल की इंतज़ामिया की जानिब से ये ऐलान किया गया कि अब जो उनको खून रिक्वायर्ड था वो मतलूबा तादाद जो है वो मुकम्मल हो चुकी है और जहाँ तक तादाद जो है वो मुकम्मल हो चुकी है। उस्मान, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बेहद शुक्रिया। रावलपिंडी धमाके के खुदकुश बमबार की शनाख्त हो गई। हमलावर अफगान शहरी नहीं, लेकिन उसने कई बार अफगानिस्तान का सफर किया। ट्रैवल हिस्ट्री मौजूद है। वज़ीर ममलिकत तलाल चौधरी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, दहशतगर्द सॉफ्ट अहदाफ को निशाना बना रहे हैं, नरमी नहीं बरती जाएगी। ये जंग जीतने के लिए लड़ रहे हैं और हम जीत रहे हैं। दहशतगर्द सुसाइड बॉम्बर जो था उसकी शनाख्त हो चुकी है। वो अफगान शहरी तो नहीं, लेकिन उसका ट्रैवल कितनी दफा अफगानिस्तान हुआ है वो मालूमात हमारे पास आ चुकी हैं। हमने बहुत सारे शवाहिद हमसाया मुमालिक और दुनिया को दिए हैं कि ये स्पॉन्सर्ड बाय इंडिया है। हमारे पास शवाहिद हैं कि 3 गुना इन्वेस्टमेंट इंडिया ने बढ़ाई है। PLA का हो या TTP और दूसरे का, डॉलर्स में तनख्वाह जो है उनको दी जाती है। ये दहशतगर्द सॉफ्ट टारगेट्स पे हमला करते हैं। नेशनल एक्शन प्लान की अमल दरामद जो है वो जारी है। नरमी या किसी किस्म का कोई अबहाम नहीं है। ये जंग हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं और हम जीत रहे हैं। रावलपिंडी के करीब तरलाई कला मस्जिद में खुदकुश हमलावर अफगानिस्तान से तरबियत याफ्ता निकला। मुतादिद बार अफगानिस्तान आमदरफ्त के शवाहिद भी मिले। हुकूमती जराये के मुताबिक पाकिस्तान में दहशतगर्दी की हर कार्रवाई के पीछे अफगानिस्तान और भारत का गठजोड़ है। अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द गिरोह तालिबान रजीम की सरपरस्ती में खित्ते की सलामती के लिए खतरा बन चुके हैं। हुकूमती जराये ने वाज़ेह किया कि मसाजिद और मासूम शहरियों पर बुज़दिलाना हमले पाकिस्तानी कौम के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। कौम ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाइयों के सामने सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है।
قوم کا دشمنوں کو منہ توڑ جواب، وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر مملکت طلال چودھری اور آئی جی اسلام آباد نے متاثرہ مسجد کا دورہ کیا، نماز ادا کی، دھماکے کے وقت موجود امام نے ہی امامت کرائی۔ پاکستانیوں کا حوصلہ جوان، دہشت گردوں کا مکروہ منصوبہ ناکام، وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر مملکت طلال چودھری اور آئی جی اسلام آباد نے متاثرہ مسجد کا دورہ کیا، نماز ادا کی، امامت دھماکے کے وقت موجود امام نے ہی کروائی، شہریوں نے پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے لگائے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، حملہ پاکستان کی یکجہتی اور انسانیت پر کیا گیا، ریاست شہداء کے لواحقین کے ساتھ کھڑی ہے، دہشت گردوں کا مقصد خوف اور تفرقہ پھیلانا ہے، پاکستان کا جواب اتحاد اور ریاستی عملداری ہے، ذمہ داروں کو جلد قانون کے کٹہرے میں لائیں گے۔ ترلائی کلا مسجد میں خودکش دھماکے کے بعد مجلس وحدت مسلمین کے سربراہ علامہ راجہ ناصر عباس نے جائے وقوع کا دورہ کیا، کہا حملہ پاکستان امن اور انسانیت کے دشمن ہے، پاکستان میں دہشت گردی مسلک کی لڑائی نہیں ہے، ہم سب بھائیوں کی طرح رہتے ہیں۔ کوئی شیعہ سنی مسئلہ نہیں ہے یہاں، دہشت گردی میں شیعہ سنی کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں، یہاں سارے شیعہ سنی اکٹھے رہتے ہیں، بھائیوں کی طرح رہتے ہیں، مسلکوں کی لڑائی نہیں ہے۔ بہت سی دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں جس میں ہمارے اہل سنت بھائی شہید ہوتے ہیں، لہذا یہ ایسے دشمن ہیں جو انسانوں کے دشمن ہیں، وطن کے دشمن ہیں، امن کے دشمن ہیں، انہوں نے یہ کارروائی کی ہے۔ میں اب اس پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنا چاہتا۔ عوام کی جان اور مال کی حفاظت سب سے پہلے حکومت کی ذمہ داری ہے، حکومتوں کا فلسفہ وجودی یہ ہے کہ وہ لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت کریں۔ پہلے ایک گولی چلی، جیسے ہی سجدے میں گئے دھماکہ ہو گیا، عینی شاہد نے تفصیل بتا دی، کہا نماز جمعہ میں 7 سے زائد لوگ شریک تھے۔ جب کھڑے تھے تو سجدے پہ گئے، پہلے ایک فائر ہوا ہے، ایک فائر کے بعد جب آپ سجدے میں گئے ہیں تو اتنی سی دیر تھی، وہ ایک دم سا دھماکہ ہوا ہے، اور وہ ہوا ہے تقریباً پچھلی جگہ سینٹر میں، یوں سمجھے کہ میں 1 2 3 چوتھی لائن پہ تھا میں، ٹھیک ہے، وہ کہیں سینٹر میں دھماکہ ہوا ہے، بس افراتفری پھیل گئی، 700 800 ہزار بندہ لازمی تھا جو میں۔ پنجاب حکومت کا سانحہ ترلائی کلا کے متاثرین سے اظہار یکجہتی، وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنی بسنت کی تقریبات منسوخ کر دی، مریم نواز نے سوشل میڈیا پیغام میں لکھا، لبرٹی چوک پر بسنت فیسٹیول بھی منسوخ کیا جاتا ہے، فتنہ الخوارج کے خلاف پوری قوم متحد ہے، وطن کے دفاع کے لیے مسلح افواج کے ساتھ کھڑی ہے۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کا کہنا تھا کہ شہداء کے لواحقین کے دکھ میں شریک ہیں، ہمارے دشمن کو یہی تکلیف تھی کہ پاکستان کا مثبت چہرہ دنیا کے سامنے نہ آئے۔ جو ہمارے شہداء ہیں ان کے ساتھ پنجاب حکومت جو ہے ان کے دکھ میں تکلیف میں برابر کی شریک ہے، اور یہ بہت انفارچونیٹ ہے کہ ہمارا دشمن یہی چاہتا تھا، ہمارے دشمن کی یہی اسٹریٹجی تھی کہ پاکستان کا جو ہے وہ پازیٹیو چہرہ، پاکستان کے اندر فیسٹیوٹی، یہ سب جو ہے یہ نہ ہو، اور اس میں وہ کہیں نہ کہیں کامیاب بھی ہو گیا۔ لیکن ہم وہ قوم ہے نہ جو پہلے کبھی ڈرے ہیں، نہ کبھی ہم نے سرنڈر کیا ہے، اور ان دہشت گردوں کا پہلے بھی بہت ڈٹ کے مقابلہ کیا تھا، اب بھی ان کا صفایا کریں گے۔ ترلائی کلاں دھماکے کے شہداء سے اظہار یکجہتی کے لیے سندھ حکومت نے ثقافتی تقریب میں موسیقی کا پروگرام منسوخ کر دیا۔ سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں ثقافتی تقریب سادگی سے ہوگی، سوگ کے پیش نظر کامن ویلتھ پارلیمنٹیرینز کی تقریب میں موسیقی نہیں ہوگی، سندھ حکومت متاثرہ خاندانوں کے دکھ میں شریک ہے۔ بھارت عبرتناک شکست کے بعد پراکسیز کے ذریعے جنگ لڑ رہا ہے، براہ راست جنگ لڑنے کی اب دشمن میں ہمت نہیں، وزیر دفاع خواجہ آصف کی گفتگو۔ کہا ہندوستان اور طالبان کے گٹھ جوڑ کے تانے بانے مل رہے ہیں، اس ظلم کا جواب ریاست پوری قوت سے دے گی۔ افغانستان میں بیٹھے دہشت گرد جن کی افغان حکومت جو ہے دشمنائی کر رہی ہے، اس جنگ کو جو ہے اس کا جو ٹیمپریچر جو ہے انہوں نے انکریز کر دیا ہے۔ انہوں نے ایک پیغام آج دیا ہے ہمیں کہ آپ کے تمام علاقے جو ہے ہماری زد میں ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھرپور اس کا جواب دیا جائے گا، اس قسم کے حملے جو ہے کبھی طور پر برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی سی اگر کوئی معموم سی امید باقی بھی تھی مذاکرات کی کامیابی کی، اس کے بعد جو ہے ہمیں بصیرت ریاست جو ہے دیکھنا پڑے گا۔ راولپنڈی میں خودکش دھماکے پر قومی قیادت افسردہ ہے، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے نہتے شہریوں کو نشانہ بنانا انسانیت، دین اور قومی ضمیر پر حملہ قرار دیا، حکومت سے ملک بھر میں عبادت گاہوں کے تحفظ کے لیے مؤثر اقدامات یقینی بنانے کا مطالبہ کیا۔ صدر آئی پی پی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار کیا،
کہا پوری قوم فتنہ الخوارج کے خلاف متحد اور سیکیورٹی اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ سربراہ MQM خالد مقبول صدیقی کا بھی متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ کہا نیشنل ایکشن پلان پر مؤثر عمل درآمد صوبوں اور وفاق کے لیے پہلے سے زیادہ لازم ہو چکا۔ چاروں صوبائی وزرائے اعلیٰ، گورنر سمیت دیگر شخصیات نے بھی خودکش دھماکے کی شدید مذمت کی۔ راولپنڈی کے مضافات میں ہونے والے دھماکے پر عالمی برادری بھی سوگوار۔ امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر نے کہا شہریوں اور عبادت گاہوں کے خلاف دہشت گردی ناقابل قبول ہے۔ پاکستانی عوام خوف کے بغیر اپنے عقیدے پر عمل کرنے کے حقدار ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے تشدد آمیز کارروائیاں انتہائی قابل مذمت قرار دی۔ کہا تمام ہمدردیاں اور دعائیں شہداء اور ان کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں۔ روسی سفارت خانے کی جانب سے ترلائی کلاں مسجد میں دہشت گردی کی شدید مذمت۔ بیان میں کہا گیا کہ متاثرین کے ساتھ ہیں۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر نے بھی دھماکے کی مذمت کی، مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ کھڑے رہنے کے عزم کا اظہار کیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے شہداء کے اہل خانہ اور حکومت پاکستان سے دلی تعزیت کی۔ دہشت گردی کی روک تھام کے لیے تعاون اور ہم آہنگی ناگزیر ہے۔ منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کے خلاف مسلسل کارروائی ہونی چاہیے۔